مرحبا ماہ رمضان، مرحبا ماہ رمضان، مرحبا ماہ رمضان، مرحبا ماہ رمضان، رمضان، مرحبا ماہ رمضان، مرحبا ماہ رمضان، مومنوں کی تو ہے جان، مرحبا ماہ رمضان، بخشش کا لایا سامان، مرحبا ماہ رمضان، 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 راس رحمت ہے خدا کی، میم سے ہے مغفرت، راس رحمت ہے خدا کی، میم سے ہے مغفرت، دود دیتا ہے ضمانت، الف سے الفت بابرکت، نون سے نور الہی، نون سے نور الہی، قلب کو روشن کرے، قید میں پہنچا شیطان، مرحبا ماہ رمضان، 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 رزق مومن کا بڑھاتا، نعمتیں ہمراہ لاتا، رزق مومن کا بڑھاتا، نعمتیں ہمراہ لاتا، تو گناہوں کو جلاتا، ایک پر ستر دلاتا، عشرہ رحمت بلاتا، عشرہ رحمت بلاتا، مغفرت کی بارشیں، پھر جہنم سے امان، مرحبا ماہ رمضان، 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 روزہ اور قرآن شفاعت حشر میں فرمائیں گے، روزہ اور قرآن شفاعت حشر میں فرمائیں گے، نار دوزخ سے بچا کر خلد میں لے جائیں گے، اس سے بہتر اجر روزے کا بلا اور کیا ملے، مل گیا ہے خود رحمان، مرحبا ماہ رمضان، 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 ہے تراوی اور تسابی سے مزین خوب تر، ہے تراوی اور تسابی سے مزین خوب تر، سحر و افطاری کی برکت پا رہا ہے ہر بشر، دولت تقویٰ سے سب کا ہو گیا تازہ ایمان، بولے خوش ہو کر رضوان، مرحبا ماہ رمضان، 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 مومنوں کی تو ہے جان، مرحبا ماہ رمضان، بخشش کا لایا سامان، مرحبا ماہ رمضان، مرحبا ماہ رمضان، مرحبا ماہ رمضان، مرحبا ماہ رمضان، مرحبا ماہ